अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त और आप देख रहे हैं मेरा 5 स्टार न्यूज़ चैनल। जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली बुनियाद के ऊपर खबरें वगैरह लाता रहता हूं। आज भी इसी तरह खबरों का सिलसिला शुरू करते हुए कुछ खबरें इंशाल्लाह एक अहम खबर जो है आपकी नज़र करूंगा। आपने पूरी खबर देखनी है, आपको एक एक बात जो है इसके अंदर मैं बताऊँगा और आपने स्किप बिल्कुल नहीं करनी, वीडियो के साथ बने रहना है। और आपको मैं एक एक बात बताऊंगा कि आज हम किस मौजू के ऊपर बात करने लगे हैं। आज ही हम फिर उस मौजू के ऊपर बात करने लगे हैं जो कि बहुत अहम है और हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया के पंजाब के अंदर जो इस टाइम मौजूदा सूरत हाल है उसके ऊपर हम बात करने लगे हैं। वहाँ पे जो इस टाइम जो उनका त्यौहार है, बैसाखी का त्यौहार है सिखों का, और उसके ऊपर जो है ये जो मसला है ये बहुत ज़्यादा जो है ये कशीदा दिन ब दिन होता जा रहा है। और ऊपर से इनका त्यौहार भी है बैसाखी का। बहरहाल अपने जो भी मेरे बहन भाई देख रहे हैं मुझे इंडिया से और दूसरी कंट्री से, उनसे मेरी इल्तिजा है कि मैंने अपनी इस चैनल के ऊपर अमृतपाल सिंह के बारे में जो है मैंने काफ़ी सारी वीडियोस बनाई हैं। और अगर आप मेरी प्ले लिस्ट में आएंगे तो वहाँ आपको पूरा का पूरा एक फ़ोल्डर जो है अमृतपाल सिंह का जो है वो मिलेगा। जिस दिन से अमृतपाल सिंह ने का जिस दिन से ये मसला हुआ कि जब वो थाने के ऊपर इन्होंने अटैक किया और अटैक के दौरान जो है इन्होंने अपना बंदा छुड़ा लिया इन्होंने, और एसपी के साथ इनके मुज़ाकरात हुए, उस दिन से जो है मैं अमृतपाल सिंह को जो है कवरेज दे रहा हूँ। ठीक है, और क्योंकि ये मैंने समझा कि इस चीज़ को जो है कवरेज देनी चाहिए। और जो भी मेरे बहन भाई मुझे इंडिया से या दूसरी कंट्री से, कनाडा से या यूके से या जहाँ से भी ये देख रहे हैं, उन सब से मेरी इल्तिजा है और अपील है कि आप लोग जो है मेरी तमाम वीडियोस देखें। उसमें आपको जो है सारी जो मामलात हैं वो जो है आपको समझ आ जाएंगे। मेरी प्ले लिस्ट में जाएँ और लास्ट में अगर आप वीडियो जब ख़त्म होगी तो वहाँ पर भी जो है आपको स्क्रीन के ऊपर भी जो है आपको वीडियो जो है कुछ आपको वहाँ पर भी मिल जाएंगी। तो इसके साथ ही आज जिस मौजू पे हमने बात करनी है वो अमृतपाल सिंह के बारे में है। अमृतपाल सिंह जो है वो इस टाइम जो है आज तकरीबन 27 दिन हो गए अमृतपाल सिंह को। वो पुलिस की जो है वो हाथों से जो है वो दूर है। पुलिस की जो गिरफ्त है उसमें जो अमृतपाल सिंह है वो आने से कासर है। और पुलिस ने एड़ी चोटी का जोर लगाया हुआ है। डेली की बुनियाद के ऊपर जो है पुलिस कभी कहती है कि अमृतपाल सिंह वहाँ है, कभी कहती है कि अब उन्होंने बताया कि जी कोई राजस्थान का कोई ज़िला है, कोई वहाँ पे जो है अमृतपाल सिंह जो है उसकी मौजूदगी की इतला जो है एजेंसियों ने दी है। तो उसके बाद जो है उन्होंने कॉर्डन ऑफ कर लिया है सारा इलाका। और इसी तरह जो है अमृतपाल सिंह का जो नज़दीकी साथी था जो उसको मफरूरी के दौरान साथ लेके फिरता रह गया था, तो उसको भी जो है पुलिस ने पकड़ लिया है। उससे भी जो पूछताछ का सिलसिला है वो जारी होगा। तो इसके साथ कुछ दिन पहले जो है वो एक जो है वो मीटिंग भी हुई है कि इजलास भी हुआ जिसमें कि इनके सिखों के सिखों के रहनुमा हैं, सिखों के लीडर हैं। उन्होंने जो है वो एक बहुत बड़ा इजलास किया। इजलास के अंदर उन्होंने जो है वो बताया कि किस तरह, उनका नाम है जी सिमरनजीत मान उनका नाम है। और उन्होंने भी जो है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की बड़ी धुआंधार किस्म की, और उन्होंने उसमें जो है बहुत ज़्यादा जो है धोया इनको, हिंदुत्वा को, और मोदी के जो चमचे कड़चे हैं इनको बड़ा धोया उन्होंने। और उन्होंने बहुत सारी उसके अंदर बातें की। उस पर भी एक पूरी मैंने वीडियो जो है बनाई हुई है। ठीक है, आपको इसके वीडियो के एंड में जो है आपको वो वीडियो भी जो है वो स्क्रीन रिकॉर्डर के अंदर जो है आपको वो मिल जाएगी। तो कहने का मकसद ये है कि अब सूरत हाल जो है वो त्यौहार है बैसाखी का,
مختلف قسم کی افواہیں ہیں، مختلف قسم کی باتیں ہیں، جتنے منہ اتنی باتیں ہیں. کوئی کہتا ہے جی امرت پال سنگھ جو ہے بیساکھی کے موقع کے اوپر جو ہے وہ اپنی گرفتاری دے دے گا، اور کچھ لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی فلانے مندر میں وہ فلانے گردوارے میں دے گا، کوئی کہتا ہے کسی گردوارے میں دے گا. اب یہ تو ویٹ اینڈ واچ والی بات ہے کہ کیا ہوتا ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو اونٹ ہے وہ کس کروٹ جا کے بیٹھتا ہے اور کیا صورتحال ہوتی ہے، کیا سچویشن. اگر امرت پال سنگھ جس طرح کے افواہیں پھیلی ہوئی ہیں کہ امرت پال سنگھ جو ہے وہ گرفتاری دے گا، تو اگر وہ گرفتاری دیتا ہے تو آیا وہ کسی شرائط کے اوپر ہی گرفتاری دیتا ہے یا وہ کس طرح سے دیتا ہے، اس کے کیا پہلو ہوں گے اس گرفتاری کے، اور اس کے بعد جو ہے وہ جو انتظامیہ ہے وہ کیا کرے گی اس معاملے کے اوپر. کہ وہ اگر گرفتاری خود دیتا ہے تو وہ ان کی تو یہ جو انتظامیہ ہے، جو پولیس ہے، ان کی تو یہ ناکامی ہے کہ وہ خود جو ہے آ کے اگر سرنڈر کرتا ہے. تو اب مختلف قسم کی سچویشنز ہیں. پولیس جو ہے وہ پولیس کا جو موقف ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ امرت پال سنگھ کے جو ہیں بہت زیادہ نزدیک ہیں اور امرت پال سنگھ جو ہے عنقریب جو ہے وہ ہماری پکڑ میں ہوگا. وہ اپنی جگہ کے اوپر جو ہے وہ اپنی رائے پیش کر رہے ہیں پولیس والے بھی. تو اس کے بعد جو صحافی حضرات ہیں انڈیا کے مختلف قسم کے، وہ ان کی جو ہے وہ ڈیلی بنیاد کے اوپر وہ جو ہے وہ بھی کوئی نہ کوئی بات جو ہے وہ سوچا چھوڑ دیتے ہیں کہ جی امرت پال سنگھ جی وہاں ہے، امرت پال سنگھ وہاں ہے، امرت پال سنگھ وہاں ہے. لیکن کوئی بھی جو مصدقہ جو رپورٹ ہے وہ کسی کے پاس بھی نہیں ہے، کوئی کنفرم بات کسی کے پاس بھی نہیں ہے کہ امرت پال سنگھ جو ہے وہ کہاں ہے کہاں نہیں ہے. تو یہ تو اب ویٹ اینڈ واچ والی بات ہے کہ دیکھیں جی آگے کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے کہ کس طرح سے یہ معاملات جو ہے یہ طے پاتے ہیں. اس کے ساتھ ہی آپ سے میں پھر ایک دفعہ جو ہے آپ کو میں بتاتا چلوں کہ میں نے اس موضوع کو میں کور کر رہا ہوں جب سے یہ امرت پال سنگھ کا وقوع ہوا تھا، جب انہوں نے ایک تھانے کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے اٹیک کی اور وہاں پہ ان کے ایس پی کے ساتھ جو ہے مذاکرات ہوئے. مذاکرات کے بعد ان کا لڑکا چھوڑا گیا اور اس کے بعد جو ہے یہ بات جو ہے دلی کو جو ہے یہ بات ہضم نہیں ہوئی اور انہوں نے جو ہے امرت پال سنگھ کے خلاف غیر قانونی جو ہے کریک ڈاؤن شروع کر دیا سرکاری پرچہ دے کے. تو یہ سراسر ناانصافی اور زیادتی ہے. ٹھیک ہے، اس کی جو ہے جتنی مذمت کی جائے کم ہے. تو یہ اس دن سے جو ہے میں کوریج کر رہا ہوں امرت پال سنگھ کے موضوع کے اوپر. تو آپ جتنے بھی لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں ان سب کو میں کہوں گا کہ آپ لوگ میری پلے لسٹ میں جائیں اور جا کے وہاں پہ فولڈر بنا ہوا ہے امرت پال سنگھ کے بارے میں. آپ وہ ساری ویڈیوز دیکھیں تاکہ آپ کو جو ہے ساری اپڈیٹ ملے کہ ہاں کہاں سے کہانی شروع ہوئی اور کہاں پہ جا کے ختم ہوئی. کیونکہ کافی سارے لوگ ہیں جو اس بارے میں جو ہے وہ سننا چاہتے ہیں امرت پال کے بارے میں کہ کیا ہوا، کہ کیسے ہوا یہ سارا معاملہ. وہ میں نے جو ہے وہ کافی ساری اس کے اوپر ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں کیونکہ میں کوریج دے رہا ہوں، میں کوریج کر رہا ہوں جب سے یہ مسئلہ جو ہے چل رہا ہے پچھلی 18 تاریخ سے. تو اس کے ساتھ ہی جی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی کسی خبر اور اگلے کسی موضوع کے ساتھ. تو یہ آپ کا اپنا چینل ہے، اسے کھل کے آپ نے جو ہے سپورٹ کرنا ہے، اسے آپ نے کھل کے جو ہے آپ نے سبسکرائب کرنا ہے اور یہ آپ کا اپنا چینل ہے، اسے سپورٹ دینی ہے اور آل نوٹیفیکیشن کے اوپر کلک کرنا ہے تاکہ میری تمام آنے والی جو ویڈیوز ہیں وہ انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ بر وقت جو ہے آپ تک پہنچ سکیں. اس کے ساتھ ہی جی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی کسی ویڈیو میں اگلے کسی موضوع کے ساتھ اور اگلی کسی اپڈیٹ کے ساتھ. کیونکہ فی الوقت تو یہی اپڈیٹ ہے کہ امرت پال سنگھ جو ابھی تک جو ہے وہ پولیس کی گرفت سے باہر ہے اور بیساکھی کا موقع ہے. بیساکھی کے موقع کے اوپر جو ہے وہ
جو ہے یہ اتنا مسئلہ بنا ہوا ہے، یہ بھی سوچنے والی بات ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی جی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی کسی ویڈیو میں، اگلی کسی موضوع کے ساتھ۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔